راضی ہوگی تم سے فاطمہ سید فاطمہ الحسین سید فاطمہ الحسین راضی ہوگی تم سے فاطمہ. हेलो नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, यो अली मदद, क्या हाल है गाइस, आई होप यू गाइस आर डूइंग वेल. तो मी से अब्बास भाई का एक और न्यू नोहा रिलीज हो गया है मुहर्रम के महीने के हवाले से, जिसका टाइटल है खादिम अल हुसैन, खादिम अल हुसैन बाय मी से अब्बास एंड नज़र अल कतारी, कह सकते हैं कतारी, मैं सही नाम प्रोनाउंस कर रहा हूँ, कतारी, यस, नज़र अल कतारी. नज़र अल कतारी को आपने देखा होगा शिया वॉइस, अगर प्रोग्राम आप देखते थे तो उसमें देखा होगा आपने नज़र अल कतारी को. वो एक जज थे मेरे ख्याल से, लाइक मिसम अब्बास भाई, नज़र अल कतारी एंड उनका नाम नक्शवानी करके है ना, मैंने देखा है, मैंने कुछ एपिसोड्स देखे हैं उसके, यस. तो उसी प्रोग्राम में मैंने देखा था इनको, नज़र अल कतारी को. तो लेट्स सी भैया, बहुत ज़्यादा हाइप बनी है इस नोहे को लेके, बिकॉज मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा है कि ये जो नोहा है ये बहुत स्पेशल नोहा है, इसमें उर्दू प्लस अरेबिक यूज़ करा गया है, उर्दू प्लस अरेबिक में इस नोहे को बनाया गया है भैया. तो लेट्स सी इस नोहे को सुनते हैं. इसके पहले जो नोहा आया, क्या नोहा था यार, वो मिसम अब्बास भाई का दिल जीत लिया, बहुत ब्यूटीफुल वो नोहा था यार. तो उसके बाद अभी इन्होंने ये लॉन्च करा, ये ड्रॉप करा है, ये एक फीचर्ड वीडियो है, फीचर है नज़र अल कतारी. सो विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करेंगे रिएक्शन वीडियो को. सो लेट्स गो एंड चेक दिस. मिसम अब्बास, कादिम मतलब कादिम मतलब नौकर होता है. गुजाराने करबो बला करबो बला करबो बला, कहते हैं तुमसे ये शाहे हुदा शाहे हुदा शाहे हुदा, के मोहब्बत अदा कर दिया के मोहब्बत अदा कर दिया, मुझसे राजी मैं तुमसे राजी, मुझसे राजी मैं तुमसे राजी, देते हैं तुमको दुआ मुर्तजा, राजी होगी तुमसे फातिमा सैद फातिम अल हुसैन सैद फातिम अल हुसैन सैद फातिम अल हुसैन, राजी होगी तुमसे फातिमा तुम हमारी शान हो तुम भी मेज़बान हो, हमारी शान हो तुम भी मेज़बान हो, राजी होगी तुमसे फातिमा सैद फातिम अल हुसैन सैद फातिम अल हुसैन सैद फातिम अल हुसैन, शायरों की खिदमत पर मामूर हो तुम, इस अजीम नेमत से मशहूर हो तुम, कर्बला की ये फिजा कह रही है मरहबा, कर्बला की ये फिजा कह रही है मरहबा, गाजी दे रहे हैं हौसला जाते हैं पैदल हरम को, तुम सहारा देते हो हर अहले गम को, जा बजा सबील है इश्क की दलील है, बजा सबील है इश्क की दलील है, एहतमाम आब अर गिजा सैद फातिम अल हुसैन, होगी तुमसे फातिमा الحسين سيد فاطم الحسين سيد فاطم الحسين, القى
قبول للمسير يا رجائي كل 40 نحو أرض كربلائي ماشيا على القدم قاصدا إلى الحرم ماشيا على القدم قاصدا إلى الحرم قبلة القلوب يا حسين سيد فاطمة الحسين تزهو قدم فاطمة سيد فاطمة الحسين سيد فاطمة الحسين سيد فاطمة الحسين قدم مرکب جو تم نے بنائے جو سفر سے تک جائے آرام پائے وہ کوئی مریض غم یا ضعیف محترم کوئی مریض غم یا ضعیف محترم سب کو بانٹتے ہو تم دوا حسین فاطمہ الحسین ہوگی تم سے فاطمہ نابینا ظاہر کی بینائی تم ہو معذور ظاہر کی بے ساکھی تم ہو اس قدر ہجوم میں دے رہے ہو راحتیں اس قدر ہجوم میں دے رہے ہو راحتیں کیوں نہ ظاہروں کی ہو صدا ألف مرحب يا زوار تصيح صغار وكبار مضي في كل قلب صار تنادي بلهفة كل دار صدا دیتے ہیں شبیر بنا دوں گا میں تقدیر چلے آؤ زوار میرے غم کے طلبگار مصائب سے نہ گھبراؤ در غازی پہ آ جاؤ قدم قدم کرے عطا بڑھاتے جائیں حوصلہ دکھا رہے ہیں راستہ تمہارے عشق بے فدا عطا کرے تمہیں سلا زائروں کی نالین بھی جوڑتے ہو تم اس فریضے سے منہ موڑتے ہو خوب نوکری ہے یہ قلب کی خوشی ہے یہ خوب نوکری ہے یہ قلب کی خوشی ہے یہ ہے نجات کا یہ راستہ سید فاطمہ الحسین راضی ہوں گے تم سے فاطمہ سید فاطمہ الحسین سید فاطمہ الحسین سید فاطمہ الحسین کی ہے شاہراہوں پہ خدمت گزاری موسموں کی شدت میں بھی پرساداری دن ہو رات ہو یا شام اپنے کام سے ہے کام دن ہو رات ہو یا شام اپنے کام سے ہے کام بولی ہار مان کر ہوا سید فاطمہ الحسین سید فاطمہ الحسین بچوں میں بھی آئی عادت تمہاری نسلوں کو یہ بات تم نے سکھا دی ماتموں بکا کرو تم بھی مرثیاں پڑھو ماتموں بکا کرو تم بھی مرثیاں پڑھو تم سے بھی کہیں گی سیدہ سید فاطمہ الحسین خادمین
کربل کی جو نوکری ہے، مظہر کی میسم کی خواہش یہی ہے، خادموں میں نام ہو ایسا انتظام ہو، ہم سے بولے شاہ کربلا، حسین فاطم الحسین راضی ہوگی تم سے فاطمہ، حسین فاطم الحسین حسین فاطم الحسین حسین فاطم الحسین مظہر بھی تھی اس کی پوئٹ تھے بھائی صاحب، مظہر بھی تھی بھیا، ہر طرف چھائے ہوئے لٹرلی یار، اس کی پہلے بھی فرانلی باری سر کے نوئے میں فرانلی مظہر بھی سر نے لکھا تھا، کیا پاورفل لوہا تھا یار، اس کا جو کورس پارٹ تھا یار کیا بنا دیا لٹرلی یار، میں نے اس طرح کا کورس مجھے نہیں لگتا کبھی سنا ہوگا بھائی، بہت پاورفل اس کا کورس تھا یار، بس ایک چیز تھوڑا سا مجھے دقت دے رہا تھا کہ لائک اس میں جو وہ عربک والا پارٹ تھا یا پھر کچھ ایسے ورڈس تھے جو مجھے سمجھ نہیں آ رہے تھے، تو پلیز مجھے جو سب ٹائٹل پرووائڈ کرنا کامنٹ سیکشن میں، اگر تم کامنٹ لائک ویڈیو دیکھ رہے ہو تو کامنٹ سیکشن میں جو ہے نا وہ اس نوئے کا لیرکس کاپی پیسٹ کر دینا یار تھوڑا سا، بیکاز لائک میں ڈاؤن لوڈ کر کے دیکھ رہا ہوں تو یہاں پہ لیرکس تو ایک طرح سے نہیں ہے، مے بی ہو سکتا ہے یوٹیوب پہ سب ٹائٹل میں ایڈ کرا ہو، بٹ مجھے یہاں پہ لیرکس نہیں سب ٹائٹل نہیں نظر آ رہا ہے، تو پلیز کامنٹ سیکشن میں سب ٹائٹل پیسٹ کر دینا، تھوڑا مجھے اور بھی ڈیٹیل میں اسے پڑھنا ہے بھیا، کیا نوحہ تھا یار، یہ کیا نوحہ تھا، یہ ایک ٹریبیوٹ ویڈیو ہے ان لوگوں کے لیے، ان خادموں کے لیے جو زائرین کی خدمت کرتے ہیں رستے میں، جب وہ زیارت کے لیے جو بھی لوگ آتے ہیں نا کربلا جانے کے لیے، جو لوگ نکلتے ہیں رستوں پہ ہوتے ہیں، جو تھک جاتے ہیں، جو جن کو بھوک لگتی ہے، جن کو پیاس لگتی ہے، تو وہ جو لوگ ہوتے ہیں جو سبیل لا کے رہتے ہیں، جو کھانا بنا رہے ہوتے ہیں، جو فروٹس لے کر رہتے ہیں، جو گدے بچھائے ہوتے ہیں، وہ سب لوگ ان کی خدمت کے لیے وہاں پہ تعینات ہوتے ہیں کہ بھائی کسی کو پیاس لگی ہے پانی تمہیں مل جائے گا، بھوک لگی ہے کھانا تمہیں مل جائے گا، فروٹس چاہیے فروٹ مل جائے گا، تھک گئے ہو مساج کر دیں گے، ہر ایک چیز ٹھہرنے کے لیے وہاں پہ وہ لوگ اپنے گھر سے جو کھاٹ وغیرہ ہوتے ہیں، بیڈ وغیرہ ہوتے ہیں، کھٹیا وغیرہ دوڑ کے لے کے آ جاتے ہیں کہ بھائی آ جاؤ بیٹھ جاؤ میرے گھر چلو، وہ تو زبردستی بلا کے لے کے جاتے ہیں، میں نے لائک بہت سارے ویڈیوز دیکھے لیٹر، وہ تو زبردستی ہاتھ پکڑ کے کھینچ کے لے کے جاتے ہیں، لائک یہاں پہ تم نے دیکھا کس طرح سے کوئی ان کی چپلیں سل رہا ہے، کوئی پالش کر رہا ہے، بہت بیوٹیفل یار تم، اینڈ تم دیکھو وہ لوگ جو چپل سل رہے جو پالش کر رہے ہو کہیں غریب نہیں ہے، وہ سارے امیر لوگ ہیں وہاں پہ، اگر تم نے غور کیا ہوگا تو وہ سارے امیر لوگ ہیں، تو ان کو فرق نہیں پڑ رہا یہاں پہ، لائک وہ اسٹیٹس کی بات نہیں ہے بھائی کہ میں کس لیول کا ہوں، میں امیر ہوں غریب ہوں، وہاں بیٹھ گئے بھائی، بہت سمپل سی بات ہے، اینڈ اس سے بڑی نوکری مجھے لگتا نہیں کوئی ہوگی، تم نے لائک اس چیز کے بارے میں ہمیشہ سنا ہوگا، ایون ہم لوگوں میں بھی لائک کہا جاتا ہے کہ مندروں میں جب جاتے ہیں لٹرلی تو ایک طرح سے جھاڑو لگا دو کچھ کر دو اس طرح سے لائک کہا جاتا ہے لٹرلی، اینڈ اس چیز سے بڑی نوکری مجھے لگتا نہیں کچھ ہوگا لٹرلی، اس چیز سے بڑی نوکری کچھ نہیں ہوگی، تو سوچو تم ان کو لائک وہ کتنا پنیہ ملے گا، لائک اس نوحے میں وہی کہا جا رہا ہے کہ تم سے جو بی فاطمہ زہرا السلام علیہ جو راضی ہے ایک طرح سے تم سب لوگوں سے، تو اسپیشلی ان سب لوگوں کے لیے ایک ٹریبیوٹ تھا، عربک والا پارٹ تو مجھے نہیں سمجھا بیکاز اس میں سب ٹائٹل مجھے نہیں نظر آیا، بٹ میں سب ٹائٹل کے ذریعے تھوڑا ٹرانسلیشن وغیرہ کر کے سمجھوں گا وہ جو عربک والا پارٹ ہے بھیا، لیکن کورس پارٹ کیا پارٹ تھا یار، کتنا پاورفل تھا، جتنا مجھے بتایا گیا تھا پراپرلی اسی طرح سے اس نوحے کو بنایا گیا بھائی، اینڈ فل ہائپ کریٹ ہوا تھا اس نوحے کے لیے، اینڈ بالکل ہائپ جو تھا نا تم کہہ سکتے ہو کہ بھائی ہائپ ریئل تھی بھیا، اصلی ہائپ بنائی گئی تھی، کوئی فیک ہائپ نہیں تھی بھائی، بہت زبردست بہت اچھا ہی ویڈیو تھا ہے نا، تو یس اس ویڈیو کا جو لنک ہے وہ رہے گا ڈسکرپشن باکس میں، تو پلیز جا کے چیک کر لینا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بی سے بی ہیپی، پیس آؤٹ، یا علی مدد، لو بھائی، کیا ہوسین